नहमुदु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद तफ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि आप लोग मेरी गुज़िश्ता वीडियो देख चुके हैं कि अल्लाह ताला की राह में अपना कीमती माल खर्च करने से अल्लाह ताला किस तरह आपकी मदद फरमाता है। इसी हवाले से एक बात अर्ज करके मैं आज की अपने असल मौजू की तरफ आता हूँ कि अल्लाह ताला सूरह बकरा की आयत नंबर 177 177 में इरशाद फरमाता है कि असल नेकी ये नहीं कि आप मशरिक की तरफ या मगरिब की तरफ खड़े होकर नमाज पढ़ें, कि जिन लोगों का किबला मगरिब की तरफ है वो मगरिब की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ते हैं, और जिनका किबला मशरिक की तरफ है मशरिक की तरफ मुँह कर नमाज पढ़ते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है ये असल नेकी नहीं, बल्कि असल नेकी है अल्लाह ताला पर, फरिश्तों पर, आसमानी किताबों पर, रसूलों पर और अल्लाह ताला की मोहब्बत में खर्च किया गया माल असल नेकी कहलाता है। अब आए हम अपने असल मौजू की तरफ चलते हैं कि अल्लाह ताला इंसान को माल और दौलत रिस्क देकर किस तरह आजमाता है। तो सबसे पहले कुरान पाक की एक आयत सुने। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है सूरह बकरा की आयत नंबर 155 155। अल्लाह करीम इरशाद फरमाता है वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुइ व नक्सिम मिनल अमवालि व अनफुसि वस्समराति व बश्शिरिस साबिरीन। अल्लाह करीम इरशाद फरमाता है और ज़रूर हम तुम्हें आजमाएंगे कुछ डर और भूख से, और कुछ मालों और जानों और फलों की कमी से, और खुशखबरी सुना इन सब्र वालों को। तो अल्लाह करीम इरशाद फरमाता है कि मैं इंसान को बिल ज़रूर आजमाऊंगा, मालों से, उसकी जान से, उसके फलों से, उसके रिस्क से, उसके कारोबार से। तो आज का हमारा मौजू यही है कि अल्लाह ताला माल और दौलत और रिस्क देकर इंसान को किस तरह आजमाता है। तो आए आपकी पेश खिदमत में है बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 3464। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बनी इसराइल में 3 लोग थे, एक जो सर से गंजा था, एक शख्स जिसको कोढ़ी का मरीज था, जिसके जिस्म से बदबू आती थी, और तीसरा शख्स जो नाबीना था। ये तीनों शख्स अपनी बस्ती से अलग होकर रहते थे, क्योंकि लोग इनको इनके ऐब की वजह से बहुत नफरत और हकारत की निगाह से देखते थे। तो अल्लाह ताला ने इनकी आजमाइश का फैसला करते हुए इनके पास आजमाइश के लिए एक फरिश्ता भेजा। वो फरिश्ता सबसे पहले आता है कूड़ी के मरीज के पास। वो उससे आकर पूछता है फरिश्ता कि आपको क्या चाहिए। वो मरीज आगे से कहता है मुझे अच्छी जिल्द चाहिए, मुझे अच्छा रंग चाहिए और मेरी ये बीमारी दूर हो जाए। फरिश्ता उस पर हाथ फेरता है और उसकी सब बीमारी दूर हो जाती है, उसके जिस्म पर अच्छी और खूबसूरत जिल्द और रंग आ जाता है। फरिश्ता उससे पूछता है आपको माल के तौर पर क्या चाहिए। वो कहता है कि मुझे माल के तौर पर ऊंट पसंद है। तो अल्लाह के हुक्म से वो फरिश्ता उसको एक ऊंट अता करता है और उस ऊंट के लिए बरकत की दुआ करता है, और चंद ही सालों में उस ऊंट से आगे नस्लें पैदा होती हैं, और वो शख्स जो कोढ़ी का मरीज था वो शहर का अमीर तरीन शख्स बन जाता है अपने इलाके का। दूसरी तरफ फरिश्ता आता है जो शख्स सर से गंजा होता है, उसके पास आकर पूछता है आपको क्या चाहिए। वो कहता है कि मुझे अपने सर पर खूबसूरत बाल चाहिए ताकि लोग मुझसे नफरत ना करें और मेरा ये ऐब दूर हो जाए। फरिश्ता उसके जिस्म पर हाथ फेरता है और उस शख्स के सर पर बाल उगाते हैं, और वो शख्स की जिल्द भी खूबसूरत हो जाती है। और फरिश्ता फिर उससे पूछता है कि आपको माल और सबाब के तौर पर क्या चाहिए। वो कहता है कि मुझे एक गाय चाहिए। फरिश्ता अल्लाह के हुक्म से उसे एक गाय देता है और उसमें आगे बरकत की दुआ फरमाता है, उससे पूरी नस्ल पैदा होती है जिसकी वजह से वो शहर का अमीर तरीन शख्स बन जाता है। अब फरिश्ता फिर आता है अंधे शख्स के पास, उससे पूछता है आपको क्या चाहिए। तो मुसलमानों जिस शख्स की तबीयत नेकी वाली हो, जिसकी तबीयत अच्छी हो, वो चीज़ भी कम और अच्छी पसंद करता है। वो शख्स कहता है कि मुझे माल असबाब के तौर पर बकरियां चाहिए। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि 1,24,000 अम्बिया कराम में से कोई भी नबी ऐसा नहीं जिसने बकरियां ना चराई हों। तो ये बकरियां चराना या बकरियां पालना इतना बड़ा एक शोबा है। वो शख्स कहता है मुझे बकरी चाहिए माल के तौर पर। तो वो फरिश्ता उसको अता कर देता है और कुछ ही सालों में उसमें भी बरकत की दुआ होती है और वो भी शहर का अमीर तरीन शख्स बनता है।
پھر اللہ تعالیٰ ان کی ایک آزمائش کا فیصلہ کرتا ہے۔ پھر فرشتہ سب سے پہلے اس شخص کے پاس جاتا ہے جس کو اونٹ عطا کیے ہوتے ہیں، اور اس کے پاس اس کی بیماری والی شکل میں یعنی کوہڑ کا مریض بن کر جاتا ہے اور کہتا ہے یار میں کوہڑ کا مریض ہوں اور میں مسافر ہوں، میرا تمام مال و اسباب ختم ہو چکا ہے، میں بے یار و مددگار ہوں اور اللہ کے سوا میرے پاس کوئی سہارا نہیں، تو میں تجھے اللہ تعالیٰ کی ذات کا ہی واسطہ دیتا ہوں کہ تم مجھے اپنے مال میں سے ایک اونٹ عطا کر دے۔ وہ جو اونٹوں کا مالک ہوتا ہے وہ کہتا ہے بھائی میں آگے بہت سے لوگوں کی مدد اور خدمت کرتا ہوں، میرے آگے بہت سے لوگوں پر حقوق ہیں، تو میری گنجائش نہیں بنتی کہ میں آپ کو یہ اونٹ عطا کروں۔ وہ فرشتوں سے کہتا ہے جو کہ کوڑ کا مریض ایک انسانی شکل میں بن کر اس کی آزمائش لے رہا ہے، فرشتوں سے کہتا ہے کہ بھائی میں جانتا ہوں تم بھی پہلے میری طرح ہی کوڑ کے مریض تھے، لوگ تم سے نفرت کیا کرتے تھے، تو اللہ نے تمہیں یہ سب مال و دولت اور اسباب عطا کیا ہے، تو تم اس میں سے مجھے کیوں نہیں دے رہے؟ تو وہ شخص آگے سے اونٹ کا مالک غصے میں آ کر کہتا ہے یہ مجھے اللہ نے عطا نہیں کیا بلکہ میرے جدی پشتی امیر ہوں، یہ میرے باپ دادا کی دولت ہے جو مجھے وراثت میں ملی ہے۔ تو فرشتہ اس شخص کو کہتا ہے یار تو جھوٹ بول رہا ہے۔ وہ کہتا ہے نہیں ایسی بات نہیں، یہ میرے باپ دادا کا ہی مال ہے، اللہ نے مجھے یہ عطا نہیں کیا۔ فرشتہ کہتا ہے اگر تو جھوٹ بول رہا ہے تو تو جس طرح پہلے تھا ویسے ہی اسی طرح ہو جا۔ وہ فرشتہ یہ بد دعا دے کر وہاں سے چلتا ہے اور وہ شخص پہلے جیسا ہو جاتا ہے، اس کا تمام کاروبار مال و اسباب تباہ ہو جاتے ہیں، وہ پھر پہلے والی شکل میں ہی آ جاتا ہے۔ اب وہ آزمائش کے لیے پہنچتا ہے گنجے شخص کے پاس، اس سے پوچھتا ہے، اس کے پاس بھی اونٹ والے شخص کی طرح ہی عرض کرتا ہے کہ میں بے یار و مددگار ہوں، سر سے گنجا ہوں اور میں مسافر ہوں، میرے پاس کوئی مال و اسباب نہیں، اللہ نے تمہیں اتنا مال و اسباب دیا ہے تو ان میں سے مجھے کچھ ایک گائے عطا کر دو تاکہ میرا گزارا ہو سکے۔ وہ شخص کہتا ہے یہ مجھے اللہ نے عطا نہیں کیا، اسی طرح ہے کہ یہ میرے مال دولت یہ میرے باپ دادا کی ہی جائیداد ہے۔ تو وہ فرشتے کو پھر انکار کر دیتا ہے گائے دینے سے، فرشتہ اس کے لیے بھی بد دعا کرتا ہے اور وہ شخص بھی تباہ و برباد ہو جاتا ہے، سب کچھ ختم ہو جاتا ہے، وہ پہلے کی طرح گنجا ہو جاتا ہے۔ اب وہ شخص پہنچتا ہے اس نابینا شخص کے پاس جس سے وہ بکریاں دے کر گیا تھا اور وہ بھی شہر کا میتنی شخص بن گیا تھا۔ تو جب وہ جاتا ہے اس نابینا شخص کے پاس اور اس سے وہی عرض کرتا ہے کہ یار میں بے یار و مددگار ہوں، میں مسافر ہوں، میں نابینا بھی ہوں، تم مجھے اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے ایک بکری عطا کر دو، تم بھی کبھی میری طرح اندھے ہوا کرتے تھے۔ فرشتہ یہ شخص سوال کہتا ہے اس بکریوں کے مالک سے، بکریوں کا مالک رو پڑتا ہے اور وہ کہتا ہاں یار واقعتاً تو صحیح کہہ رہا ہے، میں بھی پہلے تیری طرح ایک نابینا شخص تھا، مجھ پہ میرے اللہ نے رحم و کرم کیا اور مجھے یہ مال و دولت سے نوازا، اور تو مجھے اللہ کا واسطہ دے کر صرف ایک بکری مانگتا ہے، جس ذات نے مجھے اتنا سب کچھ عطا کیا میں اس ذات کے لیے یہ اپنا تمام مال وقف کرتا ہوں اور تجھے عطا کر دیتا ہوں، جا اسے مال کو اپنے ضرورت کے تحت استعمال میں لا، میرے لیے میرا رب ہی کافی ہے۔ تو فرشتہ پھر اپنی اصل شکل میں آ کر کہتا ہے اے میرے دوست یہ صرف تیری ایک آزمائش تھی، میں نے پہلے بھی دو لوگوں کی آزمائش کی وہ ناکام ہوئے اور اللہ ان سے ناراض ہے اور تو کامیاب ہو گیا ہے اور اللہ تجھ سے راضی ہے۔ تو ہمیں یہ نتیجہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ جس شخص کی لالچ زیادہ بڑی ہوتی ہے اس شخص کی حرص بھی اتنی ہی بڑی ہوتی ہے، کہ جس نے اونٹ مانگا اس نے بھی اس فرشتے کو جو آزمائش لینا تھا کچھ عطا نہیں کیا، جس نے گائے مانگی تھی اس نے بھی کچھ عطا نہیں کیا، لیکن جس نے بکریاں مانگی ایک مسکین چیز مانگی اس نے اپنا سارا مال اللہ کی راہ میں دینے کو تیار ہو گیا۔ اس لیے علامہ محمد اقبال فرماتے ہیں سبب کچھ اور ہے جس کو تو خود سمجھتا ہے، زوال بندہ مومن کا بے زری سے نہیں، کہ آج ہم مسلمان زوال پذیر ہیں، مشکلات کا شکار ہیں، زبو حالی ہے، بہت مسائل ہیں۔ علامہ صاحب فرماتے ہیں یہ اس وجہ سے نہیں کہ آج مسلمانوں پاس مال و دولت نہیں، بلکہ مسلمانوں پر یہ مشکلات، یہ مسائل، یہ زبو حالی، یہ فقیرانہ پن اس لیے ہے کہ مسلمان پر کمی ہے، کس چیز کی؟ نیت کی، عمل کی، کردار کی اور سوچ کی کمی ہے، کہ مسلمان کی آج سوچ، نیت، عمل، کردار گراوٹ کا شکار ہے اور اس وجہ سے مسلمان آج تباہ و برباد ہو رہا ہے۔
اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، میرا چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ والسلام۔